जी तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले सभी किस्म के कंडेंसर के बारे में। जब रेफ्रिजरेटर के अंदर इंटरनल ख़राब हो जाता है तो कौन सा कंडेंसर लगाना चाहिए, कौन सा नंबर कंप्रेसर होगा तो आप लोग कौन सा कंडेंसर लगा सकते हैं, और 4, 5, 6, 8, 10 के अंदर कौन कौन से साइज़ होते हैं, मतलब ये कितने फुट का पाइप होता है और कितने इंच का पाइप होता है। तमाम इन्फॉर्मेशन आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलो वीडियो शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग? सब उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं टैलेंट पाकिस्तान। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इंची टेप ले लिया है, ठीक है। इंची टेप से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से नंबर का कितना कंडेंसर है। और यहाँ पे मैंने एक पैड भी ले लिया है, जिसकी वजह से हम यहाँ पे इंचेस भी लिख सकते हैं और फिट भी लिख सकते हैं, ताकि आप लोगों को समझने में भी आसानी हो जाए और मुझे समझाने में भी आसानी हो जाए। तो ये कंडेंसर है, 1/10 का है। तो इस पर अब चेक कर लेते हैं कितने फीट है। तो यहाँ से मैंने बेंड से शुरू किया है और यहाँ पे बेंड तक देखा है, तो ये 1 फुट 4 इंच है, मतलब 16 इंच है। तो अब पाइप के गिन लेते हैं हम, ये कितने पाइप हैं उतने में हम ज़रब दे देंगे हम। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यानी कि ये 10 पाइप जा रहे हैं, ठीक। और अब हम इसको ज़रब देंगे 16 पे। अब यहाँ पे 16 ज़रब 10 करेंगे तो 160 इंच बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ से भी इसका पाइप की लेंथ का भी चेक कर लेते हैं, ताकि कन्फर्म आपको बता सकूँ कि ये कितने फुट होता है पाइप। तो ये लगभग 2 फुट है, ठीक है। 2 फुट को हम 24 इंच पे लगा देते हैं, तो इसको भी जमा कर लेते हैं 24 इंच को। तो अब यहाँ पे जो एक पाइप का पीस बच गया है, इसको भी चेक कर लेते हैं। तो इसको चेक किया है कि ये भी तकरीबन 8 इंच का है, तो 8 इंच को भी हम इस पर जमा कर लेते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे 192 इंच बन चुका है, 192, ठीक है। ये इंच में मैंने लिख दिया है 1/10 का। तो अभी इसकी डिटेल भी साथ ही निकाल देता हूँ। तो अभी मैं इसको तकसीम करूँगा, यहाँ पे तकसीम करूँगा 192 को 12 पे, ताकि फ़ीट का पता चल सके कितने फ़ीट है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ये 16 फ़ीट है, ठीक है। 16 फ़ीट का ये पाइप है जो 1/10 का है। ये 16 मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि 1/10 का जो कंडेंसर होता है वो 16 फीट होता है और 192 इंच होता है, ठीक। पहले हमें इसके फिट और इंच चेक कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि कौन से कंप्रेसर को कौन सा कंडेंसर लगाना है आपने। तो ये भी दोस्तों वैसे ही हमने चेक करना है। ये 1/8 का कंडेंसर है, तो 1/8 के कंडेंसर को भी मैंने यहाँ से ही ऐसे ही चेक कर लेता हूँ ये कितने फीट है, आपको भी दिखाता हूँ। ये भी लगभग 16 इंच का पीस है। तो हम इसको भी ज़रब देंगे वैसे ही, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, इस पे 14 है पाइप, ठीक है। तो इस पे 14 पे ज़रब देंगे हम इसको। 16 ज़रबे 14 पे ज़रब दिया, 224 इंच बन चुका है। और यहाँ से हम इसकी भी अब बैंड चेक कर लेते हैं। ये लगभग 2 फुट 10 इंच है, ये लगभग बन गया 34 इंच। तो 34 को भी हम जमा कर लेते हैं यहाँ पे। 34 को भी जमा कर लिया। यहाँ पे हम इसकी बैंड चेक कर लेते हैं। ये भी लगभग 8 इंच का पीस है, तो 8 इंच को भी हम जमा कर लेते हैं। 266 इंच बन चुका है, ठीक है। 266 इंच बन चुका है। अब हम इसको तकसीम करेंगे 12 पे। तो 12 पे तकसीम किया है, तो ये लगभग 22 फुट बन चुका है। तो इसको 22 फुट लिख देते हैं यहाँ पे। तो ये 1/8 का जो कंडेंसर है वो 22 फुट होता है और 266 इंच होता है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने 1/6 का कंडेंसर ले लिया है। तो अब इसको भी चेक कर लेते हैं वैसे तरीके से, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए। ये 1 फुट 7 इंच का है, मतलब ये 19 इंच का पीस है। एक पाइप 19 इंच का है, तो इसको भी ज़रब कर लेंगे। इसी हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14। तो ये भी 14 पीस ही हैं। तो 14 को भी हम फिर से, अब 14 का फिर से दोबारा ज़रब दे देते हैं। 14 ज़रबे 19, तो ये बन गया 266 इंच। तो ये पाइप लगभग 38 इंच का है, 38 जमा, और ये लगभग यहाँ पे 10 इंच है। तो ये 10 इंच को भी जमा कर लेते हैं। तो 314 इंच का मतलब 1/6 का कंडेंसर होता है, 314 इंच। और इसको अब तकसीम कर लेते हैं 12 पे। तो यहाँ पे तकसीम किया है, तक 26 फुट का पीस है, ठीक है। तो 26 फुट हम लिख लेते हैं। ये 26 फुट 1/6 का कंडेंसर होता है, ठीक है। तब हम चेक कर लेते हैं दूसरा। तो ये दोस्तों 1/5 का मैंने कंडेंसर ले लिया, तो इसको भी चेक कर लेते हैं उसी तरीके से सेम। तो यहाँ पे लगभग ये भी 19 इंच का पाइप है, ठीक है। तो इसको भी ज़रब दे लेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 और वो 18, ठीक है। तो 18 पाइप है।
تو 18 کا ہم دے دیں گے 19 سے ضرب 19 ضرب 18، یہ 342 انچ بن چکا ہے۔ تو اس کو بھی ہم ایسے ہی چیک کر لیتے ہیں پائپ کتنا ہے، یہ 8 انچ ہے، 3 فٹ 8 انچ ہے، تو 44 انچ بن چکا ہے۔ تو اس کا 44 جمع کر لیتے ہیں، تو یہ 366۔ تو ابھی یہاں سے چیک کر لیتے ہیں اس کو بھی، یہ بھی 11 انچ ہے، تو 11 انچ کا بھی پیس ایڈ کر لیتے ہیں۔ مطلب کوئی بھی میں نے حصہ یہ نہیں چھوڑا کہ کوئی بچ جائے اور آپ لوگوں کو بعد میں لگے کہ یار یہ تو بینڈ بھائی نے ڈالا نہیں ہے اس کے اندر۔ تو ابھی 397 انچ بن چکا ہے، تو 397 جو ہے وہ میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں۔ 397 انچ 1/5 کا کنڈنسر اور تقسیم 12 پہ کر لوں، تو یہ لگ بھگ آپ لوگوں کے سامنے 33 فٹ بن چکا ہے۔ تو 33 فٹ میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں۔ 1/4 کا میں نے کنڈنسر لے لیا ہے، تو اس کو بھی میں چیک کر لیتا ہوں، سیم طریقہ ہی رہے گا۔ یہاں پہ 1 فٹ 6 انچ ہے، تو مطلب کہنے کا 18 انچ ہے، تو 18 انچ کا آپ ضرب دے لیں گے۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22، تو یہ 22 پائپ ہے اور یہ 18 انچ تھا، ٹھیک ہے۔ تو 18 ضرب 22 یہ بن گیا 396 انچ بن چکا ہے۔ تو اب اس کو بھی چیک کر لیتے ہیں پائپ کو، سائڈ والے پائپ کو۔ 3 فٹ لگ بھگ 10 انچ ہے، 3 فٹ 10 انچ ہے، مطلب 46 انچ ہے، تو 46 انچ کو جمع کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ جو پائپ ہے یہ بھی 8 انچ کا ہے، تو یہ بھی 8 انچ یہاں پہ جمع کر لیتے ہیں۔ لگ بھگ 450 انچ کا مطلب یہ پائپ ہے، تو یہ 450 میں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے۔ اور یہاں پہ اس کو تقسیم بھی کر لیتے ہیں 12 پہ، کیونکہ 12 انچ کا ہی 1 فٹ ہوتا ہے، تو یہاں پہ لگ بھگ 37.5 فٹ ہے، مطلب کہ 37.5 فٹ ہے، 37.5 فٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو دوستو آپ لوگوں کے سامنے ڈیٹیل اس کی نکل چکی ہے۔ تو دوستو میں آپ لوگوں کو اب یہ بتا دوں کہ کون سا کنڈنسر آپ نے انٹرنل جب آپ لوگوں نے چینج کرنا ہے تو کون سا کنڈنسر آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے۔ تو یہاں پہ دوستو آپ کو یہ بتا دوں 1/10 کا جب آپ لوگ کمپریسر پہ انٹرنل لگاتے ہیں تو انٹرنل آپ کو 1/10 کے کمپریسر کے اوپر 1/10 کا ہی لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اب بات کر لیتا ہوں انٹرنل کے بارے میں۔ جب آپ لوگوں نے 1/8 کے کمپریسر کا انٹرنل چینج کرنا ہے تو آپ لوگوں نے 1/8 کا ہی انٹرنل لگانا ہے، مطلب 1/8 کا ہی کنڈنسر لگانا ہے اس کے اوپر۔ جب آپ لوگوں نے 1/6 کے کمپریسر کے اوپر لگانا ہے تو آپ نے 1/6 کے ہی اوپر اتنا ہی کنڈنسر لگانا ہے۔ جب آپ لوگوں نے 1/5 کا مطلب کنڈنسر لگانا ہے ایک انٹرنل نکال کے، تو آپ لوگوں نے 1/5 کا ہی اس کے اوپر کنڈنسر لگانا ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں، یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ چھوٹا تھوڑا سا لگا دیں تو چھوٹا 6 کا بھی لگا سکتے ہیں 1/5 کے اوپر، پر اس سے یہ ہوگا کہ فلٹر گرم ہونے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو یہی ریکمنڈ کروں گا کہ آپ لوگ 1/5 کا ہی اس کے اوپر کنڈنسر لگائیں، کیونکہ جب 1/5 کا کمپریسر جب لگتا ہے تو اس کا پریشر زیادہ ہوتا ہے، تو گیس جلدی سے ٹھنڈی نہیں ہو پاتی۔ جب آپ لوگ کنڈنسر بڑھا کے لگا دیں گے تو فلٹر آپ لوگوں کا نارمل گرم ہوگا، ہیٹ زیادہ نہیں ہوگا، تو وہ بہت اچھے سے کولنگ کرے گی ریفریجریٹر۔ اور یہاں پہ آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ 1/4 کا جو کنڈنسر ہوگا اس کے اوپر آپ 1/5 کا بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور 1/4 کا لگائیں گے تو بیسٹ ہے۔ یہی اپلائی ایسے یہاں پہ بھی ہے کہ اس کا پریشر جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے 1/4 کے کمپریسر کا، تو جلدی سے جلدی گیس ہیٹ ہوتی رہتی ہے، تو اس پہ جتنا اچھا مطلب آپ لوگ 4 فٹ لگا دیں گے تو آپ لوگوں کے سامنے یہ 4 فٹ پہ اتنا کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کوئی مکینک سوچتے ہوں گے کہ یار 4 فٹ میں یہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا کہ گیس زیادہ چلی جائے گی، پریشر زیادہ آ جائے گا، تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ 1/5 کا جب کمپریسر ہو تو 1/5 کا ایک کنڈنسر لگائیں آپ انٹرنل نکال کے، اور 1/6 کا جب کمپریسر ہو تو آپ لوگ بھی 1/6 کا کنڈنسر لگائیں، تو یہ بہت بیسٹ ہے اس چیز کے لیے۔ اور میں آپ لوگوں کو یہی ریکمنڈ کروں گا کہ جب آپ لوگ جون سے نمبر کا بھی آپ لوگ انٹرنل چینج کر رہے ہیں، مطلب جون سے نمبر کا بھی کمپریسر ہو اسی نمبر کا ہی آپ کنڈنسر لگائیں، تو وہ آپ لوگوں کے لیے بیسٹ ہے۔ اور یہ متبادل آپ لگا سکتے ہیں، مطلب یہ کہنے کا مطلب ہے اگر آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے اویلیبل 4 کی جگہ پہ 1/5 کا کنڈنسر پڑا ہوا تو وہ آپ لگا سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ پر اچھا یہی ہوگا کہ جب آپ پرفیکٹ 1/4 کا ہی اس کے اوپر کنڈنسر لگائیں۔ تو اب یہ بھی آپ لوگوں کو کنفرم ہو گیا۔ اب میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ آپ لوگ کیسے اس کو فٹ کریں گے۔ جب آپ لوگ انٹرنل جب نکال کے دوسرا فٹ کرتے ہیں باہر والی سائڈ پہ، تو اس کو آپ نے کس طریقے سے فٹ کرنا ہے اس پہ بھی آپ کو ڈیٹیل سے بتا دوں۔ تو دوستو آپ کے سامنے ہیں، آپ لوگ اکثر یعنی کہ ایسے فٹ کر دیتے ہیں، ایسے آپ لوگوں نے کبھی بھی کنڈنسر کو فٹ نہیں کرنا، کیونکہ اس کی ہیٹ اس کو ملتی رہتی ہے، اس کی ہیٹ اس کو ملتی رہتی ہے، تو ادروائز اچھے سے گیس جو ہے وہ ٹھنڈی نہیں ہو پاتی۔ تو آپ لوگوں نے کوئی نہ کوئی چیز اس کے اندر ایڈ کرنی ہے کہ ایک دوسرے کے اندر ہیٹ نہ جائے، ٹھیک ہے۔ تو یعنی کہ ہیٹ ایگزاسٹ ہونی چاہیے، اس کے اندر ہوا کراسنگ ہوگی تو ہیٹ جو ہے وہ اچھے سے کراس ہو جائے گی۔ تو یہ اسد بھائی کی ریکویسٹ تھی میرے
کہ مجھے اچھے سے سمجھا دیں کہ جو مارکیٹ سے مطلب کنڈنسر ملتے ہیں تو اس پہ کون کون سا کنڈنسر لگائیں، کون سا کمپریسر کے اوپر لگائیں. تو ان کی میں نے ریکویسٹ آج پوری کر لی ہے. امید ہے کہ ان کو بھی اچھا لگا ہوگا. تو باقی آج کی ویڈیو میں بس دوستوں اتنا ہی ہے. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا اور ایک پیار سے کمنٹ بھی کر دیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی آن کر دیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.